ناظرین آداب، ریختہ کی خصوصی پیشکش ہم کلام میں آپ کا خیر مقدم ہے. ناظرین، پروفیسر شمیم حنفی صاحب کی تحریریں پڑھ کر ہم نے لکھنا پڑھنا اور بولنا سیکھا ہے. ہندوستان اور پاکستان کے ادب کو خاص طور سے ان کی تحریروں نے بہت متاثر کیا، اور جب جدیدیت کی بات آتی ہے تو شمیم حنفی صاحب کا نام سب سے اوپر جو دو تین نام ہیں ان میں لیا جاتا ہے. شمس الرحمان فاروقی نے ان کی دو کتابوں کو جدیدیت کی نظریاتی اساس کے طور پر پیش کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ یہ جدیدیت کے اہم ستون ہیں. آج ہمارے مہمان پروفیسر شمیم حنفی صاحب ہیں، ہم ان سے ادب کے بارے میں کچھ گفتگو کریں گے. سر، پہلا سوال تو آپ سے یہ رہے گا کہ اپنی زندگی کے بارے میں کچھ ہمیں بتائیے. اب زندگی کا تو معاملہ یہ ہے کہ وہ خاصا بڑا ایک سلسلہ رہا ہے، تو کہاں سے شروع کروں، کہاں ختم کروں؟ آپ بتائیں کہ مطلب زندگی کس طرح آپ ادب کی طرف آئے اور یہ سب چیزیں. اب یہ تو گزرا، دیکھیے ماحول اس طرح کا تھا یا دیکھیے میرا تعلق ایک مشرقی یو پی کے چھوٹے سے شہر سے، سلطان پور سے. میرے والد وہاں وکالت کرتے تھے، وہ پرانے الیگیرین تھے. 1932-33 میں انہوں نے اپنی تعلیم وہاں علی گڑھ میں مکمل کی تھی، جب سراس مسعود وہاں کے وائس چانسلر تھے. اس زمانے میں انہوں نے لا کیا تھا، اور ان کے اساتذہ میں رشید احمد صدیقی اور خواجہ منظور حسین، مختار حامد علی، پروفیسر حبیب، یہ سب ان کے اساتذہ رہے تھے، تو ان کا ذکر وہ کیا کرتے تھے. ادب سے انہیں دلچسپی تھی، اور چونکہ ان کے مضامین جو تھے ان میں انگریزی ادب بھی تھا بی اے کی سطح پر، تو ظاہر ہے کہ میرے والد نے مجھے شروع سے، جیسے ہر باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ بچے بھی کچھ کتابیں پڑھتے رہیں وہ جو اسے پسند رہی ہیں، تو وہ مجھے ایک، جب میں نے لکھنا پڑھنا ایک طریقے سے سیکھا اسکول کی زندگی میں، تھوڑی سی ایک کہنا چاہیے کہ ایک ٹھہراؤ پیدا ہو گیا، تو میرے والد مجھے ہر مہینے ایک ریڈنگ لسٹ بنا کے دیا کرتے تھے. اس وقت میں سیونتھ میں پڑھتا تھا، سیونتھ ایئرتھ میں، جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا. اب مجھ سے کہتے تھے کہ اس مہینے میں تم یہ کتابیں پڑھو گے. ظاہر ہے کہ اس میں ہندوستانی آتھرز میں تو مجھے یاد ہیں کہ ٹیگور کی کتابیں انہوں نے سب سے پہلے مجھ سے کہیں کہ وہ پڑھو، تو میں نے اس زمانے میں ٹیگور کی کہانیاں، ٹیگور کے ڈرامے اور یہ سب چیزیں پڑھی. اور اس کے علاوہ انہوں نے تھیکرے اور ڈکنس اور اس طرح کی بہت سی کتابیں جو مجھے ان کو پسند تھیں اور وہ چاہتے تھے کہ میں پڑھوں وہ برابر، تو اس طرح میں پڑھتا رہا. میری والدہ کی تعلیم گھریلو نوعیت کی تھی، اردو سے واقف تھیں، تھوڑی سی فارسی آتی تھی ان کو، تو وہ کچھ زنانہ رسائل منگایا کرتی تھیں. خاتون مشرق آتا تھا گھر میں، عصمت آتا تھا، اور اس طرح کے پرچے. میاں جان، میرے والد کو میں میاں جان کہتا تھا. ان کو ظاہر ہے کہ انگریزی ان کا مضمون تھا بی اے میں، لیکن اردو سے بھی شغف تھا، جرنلزم سے اور ادب دونوں سے ان کو. چنانچہ گھر میں رسالے آتے تھے، یہ نگار وغیرہ اس زمانے کے، نگار ہے، مخزن ہے، ہمایوں ہے، نرنگ خیال ہے، ان کی فائلیں میں نے اپنے گھر میں دیکھی. تو ایک اچھی بات یہ ہوئی اس سے کہ میں بری کتابیں اور برے رسالے پڑھنے سے بچ گیا، تو وہ میری عادت زندگی بھر میرے ساتھ رہی. اب جس کثرت سے دیکھی کتابوں کا سیلاب آیا ہوا ہے، اتنی کتابیں چھپتی ہیں، اتنے رسالے نکلتے ہیں، اب اس میں سب کچھ پڑھنا تو ممکن ہے نہیں. نہیں، زیادہ تر کیا، بلکہ یہ سمجھیے آپ کے جو میرے پاس بہت سے رسالے ایسے آتے ہیں جن کے ریپر بھی میں نہیں کھولتا، کیونکہ میرے پاس وقت نہیں ہے. وقت خدا نے مجھے جتنا وقت، وہی سبھی کو وہی ملتا ہے، 24 گھنٹے دن کے ملتے ہیں، اور عمر کی اس منزل پر جہاں میں پہنچ چکا ہوں، تو مجھے خیال ہوتا ہے کہ مجھے وقت کی اپنی ریشننگ کرنی چاہیے اور سوچ سمجھ کر کے اس کو خرچ کرنا چاہیے. تو ہر کتاب تو میں نہیں پڑھ سکتا، تو مجھے بڑی تھوڑی سی گھبراہٹ بھی ہوتی ہے جب کتابیں آتی ہیں. اور خدا کے فضل سے بہرحال یہ محبت ہے لوگوں کی، اور کبھی کبھی تو میرا پوسٹ مین جو ہے وہ پریشان ہوتا ہے. ایک دن تو اس کا فون میرے پاس آیا کہ صاحب آپ کسی کو بھیج دیجیے، اپنا ایک پیکٹ آیا ہے کتابوں کا. میں نے کہا بھائی وہ آپ لے آئیے. تو کہنے صاحب میں نہیں لا سکتا. تو میں نے پوچھا کیوں، کیا بات ہے؟ تو کہنے صاحب وہ بہت وزنی ہے. تو میں نے کہا اچھا، خیر آپ ایک رکشا کیجیے. اس پہ لے کے آیا تو واقعی میں دیکھ کے حیران ہوا، ایک بہت بڑا پیکٹ تھا، کوئی 40 کے قریب کتابیں تھیں انگریزی اور اردو کی، اس نے پاکستان سے ایک ناشر نے بھیجی تھی ایک ادارے نے. تو وہ مجھ سے کہتا ہے، تو اب جو کتابیں آتی ہیں میں حیران ہوتا ہوں کہ میں کیا پڑھوں کیا نہ پڑھوں. ویسے بھی میں سست رفتار بہت ہوں پڑھنے کے معاملے میں، اور میں دھیرے دھیرے پڑھتا ہوں. میرا جی لگا کسی کتاب میں تو میں نے 2-4 صفحے پڑھے،
لیکن ایسا بہت کم ہوا کہ کوئی کتاب سوائے فکشن کے اور آٹوبائیوگرافیز ہیں یا بایوگرافیز ہیں یا ٹریولاگز ہیں, اس طرح کی کتابیں تو آدمی ایک روانی میں پڑھتا رہتا ہے قصے کہانیوں کی طرح. لیکن یہ کہ باقی تو شاعری واری کی کتابیں تو آدمی, میں تو دو نظمیں کسی کو پڑھتا ہوں پھر رکھ دیتا ہوں. مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اب جو کتابیں چھپتی ہیں بہت خراب قسم کی ہیں؟ نہیں, اب جو نہیں ہے, خراب کتابیں کس زمانے میں نہیں چھپی, پہلے بھی چھپتی تھیں, اب بھی چھپ رہی ہیں, پہلے بھی چھپتی تھیں, پہلے بھی. ہم تو صرف اچھے لوگوں سے اس لیے واقف نہیں کہ ہمارے بزرگوں نے انہی کے بارے میں ہم سے ہمیں بتایا. تو میرے سرانے جو شیلف ہے آپ نے تو دیکھا ہے میرا کمرہ, تو وہاں تو میر اور غالب اور اقبال اور اس طرح کی مطلب بہت منتخب ایک چیزیں رکھی رہتی ہیں جو میں وقتاً, میرا جی ہیں, راشد ہیں, فیض صاحب ہیں, مختار صدیقی ہیں, مجید امجد ہیں, اختر الایمان ہیں, اسی طرح ناصر کاظمی ہیں, محمد مشتاق ہیں میرے دوستوں میں, خلیل الرحمن اعظمی, ان لوگوں کی کتابیں تو میرے, تو کبھی کبھار میں اٹھا کے ان کو پڑھ لیتا ہوں, پڑھتا رہتا ہوں. زیادہ تر چیزوں ضرورتاً آدمی پڑھتا ہے, کوئی لیکچر دینا ہے, کوئی مضمون لکھنا ہے کسی سیمینار میں کے لیے ہمیں کوئی تیاری کرنی ہے. لیکن یہ کہ گھر پر بھی مجھے اچھی بات یہ ہوئی کہ مجھے میرے والد نے ہمیشہ کوشش اس بات کی کہ میں خراب چیزیں کم پڑھوں. لیکن اس سے ایک نقصان ہوا زمرد, مجھے نقصان یہ ہوا کہ بچپن میری زندگی میں شاید ایسی گزر گیا خاموشی سے. اور ہوا کیا کہ وہ بچوں کے جو رسالے اس زمانے میں نکلتے تھے, میں خریدتا تو تھا کھلونا, پھلواری اور یہ سب جو بچوں کے رسالے اس زمانے میں نکل رہے تھے, لیکن وہ میں اپنے والد سے بھی چھپا کے پڑھتا تھا, اس لیے کہ وہ ان کو, وہ چاہتے تھے کہ میں اس سے کچھ بہتر چیزیں پڑھوں, اس سے زیادہ ترقی یافتہ, وہ چاہے سمجھتے تھے کہ ذہن کی رفتار اور تیز ہونی چاہیے آدمی کے. تو ابھی یہ ہے کہ وہ اس لیے میرا زیادہ تر, لیکن میں نے پاپولر لٹریچر بہت پڑھا اس زمانے میں, اور جب میں اسکول میں پڑھ رہا تھا اسی وقت اس زمانے کے جو پاپولر لکھنے والے تھے, مثلا ابن صفی نے لکھنا شروع کیا 1952 کے قریب, اس وقت میں اسکول میں پڑھتا تھا. لیکن ان سے پہلے میں نے اور جو لکھنے والے اس زمانے کے تھے, ظفر عمر تھے, تیرتھ رام فیروز پوری تھے, اور اس طرح کے لکھنے, رشید اختر ندوی اور کرشن گوپال عابد اور فلاں اور فلاں, یہ سب اختر عادل روپ اور یہ جتنے کہنا چاہیے, تو یہ سب کتابیں میں پڑھتا رہا. تو پڑھنے لکھنے کا تو معاملہ یہ رہا, بلکہ میرے ایک دوست تھے امیر حنفی, مشہور شاعر, تو وہ مجھ سے کہتے تھے بھائی آپ کا دماغ تو ایک طرح کا کباڑ خانہ ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ, میں نے کہا کہ بھائی اس میں انتخاب کرنے کے بعد یہ صورت حال ہوئی ہے, لیکن یہ کہ میں کروں تو کیا کروں. اب وہ کتابیں ساتھ چلنا ان کے ساتھ, جو اب جو رفتار ہے اس کا تو ساتھ دینا واقعی بہت مشکل ہے. تو لیکن یہ کہ بہرحال یہ رہا دلچسپی, چونکہ والد کو بھی تھی, والدہ کو بھی تھی دلچسپی, مذہبی لٹریچر بھی پڑھتا تھا, شبلی کی کتابیں, حالی کی کتابیں, سوسیت کی کتابیں, نذیر احمد کی کتابیں. لیکن اچھا یہ رہا مجھے کہ ان ادیبوں سے تعارف میرا اسکول ڈیز میں ہو گیا تھا, اور اس کے لیے مجھے یہ انتظار نہیں کرنا پڑا کہ یونیورسٹی کے سطح پر پہنچنے کے بعد ان لوگوں کو پڑھوں. تو آپ کی یونیورسٹی کی تعلیم کہاں پہ ہوئی؟ دیکھیے اسکول سے, اسکول میں جو ایک بات اور میں بتانا چاہوں گا آپ کو کہ آپ نے پوچھ ہی لیا ہے تو, کہ اسکول میں میرے استاد تھے جو فارسی مجھے پڑھاتے تھے, مولوی مغث الدین صاحب جو, اور اردو مجھے, اور ایک اور میرے استاد تھے جو کہنا چاہیے کہ اردو مجھے پڑھاتے تھے, اردو کے ساتھ ساتھ تاریخ اور انگریزی بھی انہوں نے مجھے پڑھائی, وہ سید معین الدین قادری تھے. تو یہ لوگ تھے, تو اس سے کیا ہوا کہ فارسی اور اردو کی تعلیم تو میں نے جو حاصل کی وہ روایتی انداز کی تھی, لیکن یہ کہ یہ بڑے لائق اساتذہ تھے, مجھے ایسے اساتذہ یونیورسٹی کی سطح پر بھی کم کم ملے. مثلا یہ معین الدین قادری صاحب جنہوں نے مجھے اسکول میں پڑھایا, اردو پڑھائی, انگریزی پڑھائی, تاریخ پڑھائی تھوڑی بہت, ان کا عالم یہ تھا کہ انہوں نے مارٹن لیس کی کتاب کا رسول اللہ پر جو ہے زمانے اس کا ترجمہ کیا ہے, سر جدوناتھ سرکار کی کتاب شیوا جی پر جو اس کا ترجمہ کیا ہے, برٹن رسل کی ایک کتاب کا ترجمہ وہ کر رہے تھے, اس کی اجازت بھی انہوں نے چاہی کہ برٹن رسل سے اگر مل جائے, اس زمانے میں وہ تھے موجود, ہیز مین فیوچر وہ کتاب تھی. تو لیکن رسل نے کہا کہ آپ میرے ایجنٹ سے بات کیجیے, ان کا خط آیا ان کے پاس, انہوں نے ان کے ایجنٹ سے, تو اس نے اجازت نہیں دی. بہرحال وہ واقف بنا رہا ہوگا کہ اردو کوئی زبان ہے مشرق بولی جاتی, پتہ نہیں کیا. تو مجھے یہ ملے, اس کے بعد میں یونیورسٹی کی تعلیم میں نے حاصل کی. میرے والد تو الیگیرین تھے, لیکن انہوں نے یہ میری مرضی پہ چھوڑ دیا تو میں کہاں جاؤں گا, میرے گھر سے لکھنؤ قریب تھا, الہ آباد قریب تھا, علی گڑھ بھی جا سکتا تھا, لیکن میں نے انتخاب کیا الہ آباد کا. الہ آباد کی شہرت بہت تھی ان دنوں, مجھے شہر بھی اچھا لگتا تھا, میں اپنے والد کے ساتھ ایک بار ہو آیا تھا وہاں. تو میں الہ آباد پہنچ گیا, تو بی اے ایم اے
بلکہ ڈی فل جو پی ایچ ڈی ہو جی کا ایکویلنٹ ہے وہاں وہاں تک کی تعلیم تو میں نے الہ آباد میں حاصل کی. اور مضامین میرے وہی تھے، انگریزی ادب، تاریخ اور اردو. اچھا جی سر، آپ نے بہت سی اصناف میں تبازمہ ہی کی ہے، آپ اپنے آپ کو کس کے زیادہ قریب پاتے ہیں؟ یہ بڑا مشکل ہے. اس کا سبب یہ ہے کہ یہ فیصلہ شاعری مجھے، جب کبھی کوئی کتاب پڑھتا ہوں، کلام کسی کا بیزار کرتا ہے تو میں نثر پڑھنے لگتا ہوں، اور نثر میں، لیکن اچھا برا لکھنا تو دونوں میں، کسی سے آپ برا لکھنے کا حق تو نہیں چھین سکتے. اگر کوئی اسی پر مصر ہے کہ برا لکھے گا تو لکھے گا، برا شعر کہنے پر کوئی مصر برا شعر کہتا رہے گا، آپ کیا کر سکتے ہیں. لیکن یہ کہ مجھے شاعری میں میرا رویہ جو رہا بہت زیادہ، میری پسند محدود ہو جاتی ہے، مطلب یہ کہ میں سب کچھ نہیں پڑھ سکتا اس میں. نثر میں تو پھر بھی چلیے یہ ہے کہ آپ بہرحال کوشش کرتے ہیں، لیکن نثر کا بھی معاملہ یہ ہے کہ ہمارے زمانے میں دیکھیے آپ، اب اتنے کبھی کبھی تو میں نے حساب لگایا کہ ایک مہینے میں جو رسالے آئے تو معلوم ہوا کہ تقریباً 3000 صفحے 4000 صفحے کے رسالے، موٹے موٹے رسالے نکلتے ہیں. ہمارے لڑکپن میں تو چھوٹے رسالے نکلتے، 50 صفحے 60 صفحے 70 صفحے کے رسالے نکلتے تھے. زخیم رسالے کا کوئی رواج نہیں تھا، آپ پورا پرچہ پڑھتے تھے. اب بھائی ہمارے بچپن میں کیا، جب میں نے یہ رسالے پڑھنے شروع کیے، نصرت ہے، سویرا ہے، سات رنگ ہے، تو اس زمانے میں آپ سوچیں ادب لطیف ہے، تو یہ رسالے پورے پڑھے جاتے تھے. اب صورتحال یہ ہے کہ 500 صفحے 1000 صفحے کا رسالہ نکلنا، ابھی کس کو فرصت ہے اتنا، یعنی بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ اس میں. تو میں اپنی پسند کی کوئی چیز تلاش کر لیتا ہوں، یا کوئی بتا دیتا ہے کہ بھائی یہ پڑھ لیجیے تو وہ پڑھ لیتا ہوں، یا ورق گردانی کرتے ہوئے کہیں نظر ٹھہر گئی تو پڑھ لیا. یہ ہے تو مجھے نثر اور شاعری دونوں سے دلچسپی میری یکساں ہی ہے کوئی ایسا. لیکن اپنے لکھنے کے لیے آپ اس کو زیادہ موضوع سمجھتے ہیں، اپنی طبیعت کے لیے؟ اپنی طبیعت کے لیے تو میں نے ظاہر ہے کہ جو کچھ لکھا ہے، دیکھیے شروع میں تو میں ترجمے کیا کرتا تھا. میں جب انٹرمیڈیٹ کا طالب علم تھا اس زمانے میں نے آقائی سعید نفیسی کا ایک ڈرامہ تھا، آخری یادگار نادر شاہ، اس کا ترجمہ کر ڈالا. چونکہ میرے فارسی کے استاد مولوی مقصد الدین صاحب نے مجھے وہ ڈرامہ پڑھایا تھا، مجھے اچھا لگا تو میں نے اردو میں اس کا ترجمہ کر ڈالا. شائع نہیں ہوا وہ، ظاہر ہے کہ میرے پاس ہی رہ گیا، لیکن بہرحال میں نے اس کا ترجمہ کیا. تو اس کے بعد پھر میں نے ظاہر فکشن سے دلچسپی میری زیادہ رہی اس زمانے میں، اور فکشن اس شاید یہ بھی تھی کہ وہ ایک عجیب و غریب دور تھا کہ جب میں نے فکشن پڑھنا شروع کیا تو اس وقت بھائی کرشن چندر بہت معروف تھے اور ایشیا کا سب سے بڑا افسانہ نگار ان کو لوگ کہتے تھے اس زمانے میں، تو مجھے بھی اچھی لگتی تھی ان کی تحریریں. تو میں نے ان کی تحریریں منٹو، بیدی، عصمت اور پھر غلام عباس جو میرے بہت ہی پسندیدہ لکھنے والے ہیں، حیات اللہ انصاری کے افسانے مجھے اچھے لگتے تھے، ممتاز مفتی اور زمانے کے جو بہت سے لکھنے والے، بہرحال اس سے پہلے منشی پریم چند، اور یہ اب بھی میں پڑھتا ہوں شوق سے وہ چیزیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ فیصلہ میں نہیں کر پاتا کہ میری دلچسپی زیادہ فکشن میں ہے یا شاعری میں ہے. شاید شاعری میں اب یہ ہو کہ ذوق آپ کا ایک طرح کا بن جاتا ہے تو آپ سب کچھ نہیں پڑھ پاتے، تو شاعری میں بھی ایک خاص طرح کا ذوق، لیکن ضروری نہیں کہ میں جو کچھ پڑھتا ہوں وہی اچھا ہے، ہو سکتا ہے جو میں نہیں پڑھتا وہ بھی اچھا ہو. لیکن یہ کہ میں اس میں تو اب میرا مطالعہ محدود ہو گیا ہے، میں یعنی فیض اور راشد اور میرا جی، اختر الایمان، مجید امجد، مختار صدیقی، لیکن اب میں نے بتایا نا کہ اس میں ایسے اچھے اچھے شعرا بھی، بہت سے ایسے شاعر نکلتے ہیں کہ جن کا کلام ہم نے کبھی پہلے نہیں پڑھا غور سے، اور پھر اچانک مجھے خیال آیا کہ میں نے اپنا نقصان کیا ہے تو میں پڑھتا ہوں. باقی فکشن بھی پڑھتا رہا، یہ سب کچھ ہے. سر آپ جدیدیت کا بہت اہم نام ہے، شمس الرحمان فاروقی نے آپ کی دو کتابوں نئی شعری روایت اور جدیدیت کی فلسفیانہ اساس کو جدیدیت کی بنیاد کے طور پر پیش کیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں سر کہ کیا جدیدیت اب اپنا کام کر چکی ہے، وہ ریلیونٹ ہے یا ریلیونٹ ہو چکی ہے؟ دیکھیے اچھے میلانات اور اچھی تحریریں جو اس میلان کے زیر اثر لکھی جاتی ہیں وہ ادب میں اتنی جلدی ریلیونٹ نہیں ہوتی. اور یہ تھوڑی کیلنڈر ہے کہ آپ نے اب 1964 کا کیلنڈر 1965 میں بیکار ہو گیا. اگر کیلنڈر کے ادب کی حیثیت تو ایک پینٹنگ کی ہوتی ہے کہ جو آپ کل بھی آپ کو اچھی لگتی تھی، ہو سکتا ہے آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ اس سے دلچسپی کم ہو جائے، لیکن یہ تو آپ کی باقی تصویر تو وہی رہتی ہے. تو جدیدیت کے معاملے میں بھی میرا رویہ بالکل مختلف رہا ہے.
میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ جدیدیت کے سمجھنے میں شاید ہم سے کچھ غلطی بھی ہوئی اور اس کی تعبیر میں ہم نے کچھ زیادتیاں بھی کیں. اچھا ہم نے بھی اس مراد یعنی خود میں نے اور میرے معاصرین نے بھی, کیونکہ مغرب میں جدیدیت کا جو پورا جو تصور تھا وہ شاید وہ نہیں تھا جس طرح اردو میں وہ آیا. اردو میں تو یہ ہوا کہ ہم نے اس کو ترقی پسندی کی ضد کے طور پر ہم نے بھی دیکھا اور ترقی پسندوں نے بھی کچھ ایک زید ایک لہتا ہے کہ دو اکھاڑے بن گئے ہیں, دو حلقے بن گئے ہیں, دو گروہ بن گئے ہیں, تو یہ سب ہوتا رہا. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ جدیدیت ایک بہت ہی صحت مند میلان تھی اور ایک بہت ناآسودگی جو کہنا چاہیے کہ ایک مغرب میں پہلی جنگ عظیم کے بعد جو پیدا ہوئی تھی لوگوں کو اس نئی تہذیب سے جو بن رہی تھی, جو پوری دنیا پر اپنے پنجے گاڑتی جا رہی تھی, مضبوط ہو رہی تھی, تو ایک بہت ہی انقلابی اور ایک برہم نوجوانوں کی قائم کی ہوئی ایک روایت تھی. ہم نے اس میں پجمردگی اور انفعالیت اور موت سے دلچسپی اور صرف یہی بھام اور صرف پیچیدگی, ایک عجیب و غریب فلسفے شروع کر دیے کچھ ترقی پسندی کی ضد میں, کچھ مطلب اپنے سمجھنے کا جو وہ رہا. تو اس سے میرا خیال ہے اب میں نے جو کچھ کیا تو وہ میرا اس میں ڈیلیٹ کا تھیسس ہے. جدید کی فلسفیانہ احساس اور نئی شعری روایت کے نام سے دو کتابیں ہیں, یہ میں نے ڈیلیٹ کیا اور یہ ہے واقعہ 1966 میں 67 میں مجھے ڈی لٹ کی ڈگری ملی 1966 میں تو مجھے پی ایچ ڈی کی ڈی فل کی ڈگری ملی تھی الہ آباد یونیورسٹی سے, پی ایچ ڈی جس کو ڈی فل وہاں کہتے ہیں, اور یہ 1976 میں نے ڈی لٹ کیا تھا سرور صاحب کی نگرانی میں. بلکہ علی گڑھ یونیورسٹی میں وہ باقاعدہ داخلہ لے کر کے ڈی لٹ کرنے والا شاید پہلا طالب علم میں تھا, تو اس لحاظ سے غالباً اس کو ایک تاریخی حیثیت بھی اس کی حاصل ہو گئی. اب جب کہ یہ کتاب چھپی تو ہمارے دوستوں نے اس کے بارے میں طرح طرح کی رائے ظاہر کی. ہمارے بعض دوستوں کو وہ کتاب اچھی لگی, بعضوں کو وہ کتاب بری لگی, اور بعضوں نے اس کے خلاف بھی لکھا, اس کے خلاف بھی تبصرے لکھے گئے. خود وارث سے میرے بڑے عزیز دوست تھے, انہوں نے ایک بہت سخت مضمون لکھا, وارث کا ایک خط بھی آیا میرے پاس اس کتاب کو پڑھنے کے بعد, وہ خط اس مضمون سے بالکل مختلف تھا. بلکہ میرے دوست تھے بلراج مہندرا, جب انہوں نے شعور نکالا تو انہوں نے مجھ سے یہ کہا کہ بھائی وارث کا وہ خط بھی میں چھاپوں, لیکن میں نے کہا کہ نہیں, وہ ذاتی خط تھا, مجھے اپنے دفاع میں اس طرح کی حرکت مجھے پسند نہیں ہے بالکل میرے مزاج سے. بھائی کسی کو بھی حق ہے کسی کتاب کو پسند کرنے ناپسند کرنے کا, تو وارث کی تحریروں کے بارے میں بھی ظاہر ہے کہ میرے ہر تحریر کے بارے میں میری یکساں رائے تھوڑی ہے, لیکن خیر تو وہ یہ سب رہا. اب وہ کتاب کیسی ہے کیسی نہیں یہ تو مجھے نہیں معلوم, لیکن یہ ضرور تھا کہ اس میں میں نے وہ اس کتاب کو اردو میں جو تعبیریں ہیں جدیدیت کی وہ پڑھ کر کے نہیں لکھا تھا, بلکہ میں نے براہ راست مثلا مارکسی لکھنے والوں کا کیا رویہ تھا مارکسزم کی طرف یا اشتراکی حقیقت نگاری کی طرف, میں نے ان کی اوریجنل کتابیں کارل مارکس اور اینگلز اور لینن سے لے کر کے ان کے جو انسٹیٹیوشنز مختلف رہے ہیں ہمارے زمانے تک جو معروف تھے ان سب کی کتابیں پڑھیں, تحریریں پڑھیں, اور اسی طریقے سے جدید لکھنے والوں کی بھی, تو ان کو میں حوالہ ایک طالب علموں کے لیے شاید وہ ایک مفید کام ہے, باقی تو میں اس کو کوئی بڑا کارنامہ اپنا نہیں سمجھتا. وہ بہت اہم کتاب ہے, فاروقی صاحب نے اپنی کتاب میں اس کا ذکر بھی کیا ہے. لیکن سر ایک سوال یہ ہے کہ ابھی آپ نے فرمایا کہ جدیدیت جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہم نے ترقی پسندی کی ضد کے طور پر بھی اس کو برتا, لیکن جو مغربی جدیدیت ہے اگر وہی جدیدیت ہے, چونکہ ہمارے مسائل اور مغرب کے مسائل بالکل الگ ہیں سر, تو وہی جدیدیت جو مغرب کی ہے ہماری تو نہیں ہو سکتی. دیکھیے اول تو یہ فیصلہ کرنا بھی مناسب نہیں ہے, صحیح نہیں ہے, کہ میں خود یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری ترقی پسندی کی طرح ہماری جدیدیت کے بھی نئے معنی بننے چاہیے تھے, اور ہمارا حوالہ ہمارا اپنا ملک, ہمارا اپنا معاشرہ, ہمارا اپنا کہنا چاہیے کہ گرد و پیش کی جو زندگی ہے تجربہ وہ بننا چاہیے تھا. لیکن زمانہ جب ایک ہے تو بہت سی چیزیں مماثل ہوں گی, آپ کے حوالوں کی نوعیت بدل جائے گی, لیکن 20ویں صدی میں جو مان لیجیے آپ پیرس میں بیٹھ کر کے, لندن میں بیٹھ کر کے, برلن میں بیٹھ کے جو کچھ آپ سوچ رہے ہیں, تو وہ ظاہر ہے کہ ہمارے دلی میں رہنے والے کے لیے, لکھنؤ میں رہنے والے کے لیے وہ چیزیں بالکل کسی دوسری دنیا کی باتیں تو نہیں ہیں. اب تو معاملات بہت ایک دوسرے کو خبر ہو جاتی ہے. غالب نے اگر مان لیجیے کہ ریل کا ذکر کیا تو ریل پر بیٹھے بغیر بھی کیا, تو اس وقت جب ان کو اطلاع ہو گئی تھی جب اس زمانے میں جو انہوں نے سسگے کی تقریر لکھی تھی جس نے یہ کہا تھا روبے لندن کا درا رخشندہ بخش روشن گشتہ در شبے چراغ, جہاں بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ ہو گیا, یہ سائنسی ایجادات وغیرہ ہیں,
تو میرا خیال یہ ہے کہ ہماری جدیدیت میں تقلید کا جو رنگ پیدا ہوا مجھے اس سے شکایت ہے, وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. جی اور ہمارے اپنے تجربوں کی روشنی میں اس کی ایک نئی شکل بننی چاہیے تھی. ہماری ترقی پسندی میں نا سارا معاملہ تقلیدی رہا, کہ یعنی ہم نے سمجھ لیا کہ بھائی کالا کہنا چاہیے اینگل اور کالا مارکس, یعنی جو انہوں نے کہہ دیا بس اس کے بعد ہم نے اپنے. لیکن کیا پریم چند کی ترقی پسندی ہے اسی طرح کی ترقی پسندی جس طرح کی کہنا چاہیے کہ مغرب میں رہنے والوں کی؟ وہ تو نہیں ہے بالکل. تو حوالے بدل جاتے ہیں نا بالکل. ہمارے ملک میں تو ایک ساتھ کئی زمانے باقی رہتے ہیں, آج بھی قدیم زمانہ بھی ساتھ چل رہا ہے, نئی زندگی بھی ساتھ چل رہی ہے. لیکن یہ کہ مجھے تو خیر بھائی میں نے اپنے طور پر سمجھنے کی ان چیزوں کو کوشش کی, تقلیدی فکر سے مجھے کوئی دلچسپی نہیں رہی. اور اسی لیے آپ دیکھیے گا کہ ان کتابوں میں بھی جو ان کا آپ نے ذکر کیا میں نے ہر جگہ حوالے دیے ہیں جہاں سے میں نے جو کچھ حاصل کیا تھا, اور اس پر یہ نہیں ہے کہ وہ ہر چیز میں نے آنکھ بند کر کے قبول کر لی ہوگی. میرا خیال ہے کہ یہی رویہ شاید بہت مناسب نہیں ہوتا اور نقصان پہنچاتا ہے ادب کی روایت کو. جدیدیت کی روایت کو بھی اس رویے نے نقصان پہنچایا, کیونکہ ہم نے تقلیدی انداز میں آنے کے بعد یہ فیصلہ کر لیا کہ بھائی یہ مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے شاعر بھائی آپ کی ایک اپنی بھی روایت تو تھی, تو راشد اور فیض اور میرا جی اس کے ترجمان تھے, تو سوال یہ ہے کہ اس کو آپ کہاں لے جائیں گے؟ تو آپ تو گنجائش اس کے ساتھ پیدا کرنی چاہیے تھی. سر آپ کی ایک کتاب ہے قاری سے مکالمہ, اس میں تہذیب اور تنقید کے نام سے ایک مضمون ہے جس میں آپ کافی ادب کے تئیں کافی مایوس دکھائی دیتے ہیں, اور یہ مضمون اور یہ کتاب آئے ہوئے ایک عرصہ ہو گیا. اب اس موجودہ دور میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جو مایوس اس زمانے میں آپ تھے اس میں کچھ کمی آئی ہے؟ اب آپ کو لگتا ہے کہ نئی نسل کچھ لکھ رہی ہے؟ وہی بہت اچھے لکھنے والے. دیکھیں میں ان لوگوں میں جو یہ سمجھتا ہوں کہ میں یعنی زندگی جس طرح آگے بڑھتی ہے تو لہے لکھنے والے بھی میں تو اکثر نوجوانوں کو دیکھتا ہوں جو باتیں کرتے ہوئے, تو مجھے واقعی ان سے سیکھنے کو میرا جی چاہتا ہے کہ ان سے بہت سی باتیں مجھے نئی معلوم ہوتی. اور ہمارے زمانے بھی نوجوان لکھنے والے بہت اچھے ہیں اور بہت سے ایسے لکھنے والے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ ہم جب مغرب میں لکھنے والوں کو پڑھتے وقت یہ نہیں دیکھتے کہ وہ ہم سے چھوٹا ہے یا بڑا ہے, تو اپنے یہاں ہم کہے کو سوچیں تو یہ ہے. لیکن ایک مجھے بس مایوسی جو ہے مجھے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ ہمارے زمانے میں شاید تھوڑا سا ایک بے سمتی کا ایک احساس مجھے ہوتا ہے, ایک ڈائریکشن لیسنس کا احساس مجھے ہوتا ہے. اور یہ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ جیسے ایک واقعات کا ایک سلسلہ ہوتا ہے, سوچ کا ایک سلسلہ ہوتا ہے, تجربے کا ایک سلسلہ ہوتا ہے, تو ہمارے یہاں شاید وہ سلسلہ کچھ ٹوٹتا ہوا سا مجھے لگتا ہے کبھی کبھی. اور تہذیب کا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے آنکھ بند کر کے مغرب کے ہر معیار, اب دیکھیں ہمارے یہاں کیا حال ہوا, جیسے مغرب کی ریس میں جو ہم نے لکھنا شروع کر دیا, بہت سی افسانے اس طرح کے لکھنے شروع کر دیا, ناول اس طرح کے کہ جو بالکل جن کا ہماری اپنی روایت سے کوئی امپورٹ جب کرے گا آدمی یا سرقہ اگر آپ کرتے ہیں چیزوں کا اور یہاں وہاں سے بغیر سوچے سمجھے, تو وہ آپ کی چیزیں دشواری اس وقت پیش آتی جب ان کا اطلاق اپنی روایت پر کرنا چاہتے ہیں, وہاں پتہ چلتا ہے کہ آپ سے کہاں چوک ہو رہی. تو ہمارے یہاں کے نوجوان بہت اچھے لکھنے والے ہیں بھائی, شاید اب ایسا ہے کہ اب ظاہر ہے کہ بھائی اب ہم پڑھنے کے لیے اب ہمارے پاس ابھی بھی ہمارے یہاں زیادہ نمائندہ لکھنے والے تو مجھے وہی لگتے ہیں جنہوں نے جو اب کہنا چاہیے نوجوان نہیں رہ گئے, بوڑھے ہو رہے ہیں یعنی افسانے میں ناول میں. اب اس سے بہتر کہیں کوئی چیز مجھے نظر آئے تو اب ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک لیکن ریلیٹو چیز ہے. اب آپ کہیں گے کہ صاحب بہتر کیا آپ اس وقت, تو بہت سی چیزیں میں اب بھی بھائی مجھے اس زمانے بھی جب میں فکشن پڑھتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں بھائی انتظار حسین مثلاً ابھی لکھ رہے ہیں, قرۃ العین حیدر لکھ رہی تھیں, اس وقت مسعود اشعر لکھ رہے ہیں, اکرام اللہ لکھ رہے ہیں, حسن منظر لکھ رہے ہیں, محمد سلیم الرحمٰن لکھ رہے ہیں. اب میری زیادہ نظر ان لوگوں کی تحریروں پر پڑتی ہے, اور شاید جو آسودگی مجھے ان کی تحریریں پڑھ کر کے حاصل ہوتی ہے وہ آسودگی بہت سے نئے لکھنے والوں کی, ساری چیزیں میں پڑھ بھی نہیں پاتا. اور میں نے بتایا آپ سے کتابیں جس کا سر سے چھپ رہی ہیں وہ پڑھنا بڑا مشکل ہے ان کا, تو یہ ہے. تو لیکن یہ کہ ابھی بہرحال یہ ہے کہ ان کا کوئی جواب آئے گا تو ہم ضرور اس سے دیکھیں گے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اچانک کوئی تحریر ایسی آتی ہے نئے لکھنے والوں میں بھی, جیسے ہمارے یہاں جیسے نیر مسعود لکھ رہے ہیں تو نیر مسعود کے لکھنے کی وہ سطح مجھے نظر آتی ہے
جو معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کا اچھا فکشن جو آپ آج لکھا جا رہا ہے. آپ بورخس کو جیسے پڑھتے ہیں مثال کے طور پر, کافکا, اب یہ لوگ پرانے تھوڑی ہو گئے یہ لوگ, تو آپ جب نیر مسعود کی تحریریں پڑھتا ہوں تو جو ایک دیکھتا ہوں کہ جس طریقے سے وہ اپنی تحریر کو سنوارتے ہیں, احتیاط سے لکھتے ہیں, زبان پر جتنی توجہ کرتے ہیں, میرا خیال ہے کہ نئے لکھنے والوں کی اکثریت جو ہے اتنی توجہ شاید نہیں کرتی. جی, اور کہیں نہ کہیں مایوسی ہے سر ابھی. مایوسی تو نہیں ہونی چاہیے, اس لیے کہ بھائی کیا پتہ, ادب میں تو معجزے ضرور پذیر ہوتے ہیں. اچھا, کوئی معجزہ ہو تو کچھ ہو جائے. جی سر, یہ ہندی اور اردو کا مسئلہ جو ہے یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا. آپ نے ایک نئے مکالمے پر زور دیا ہے, تو مکالمے جو ہیں وہ ہوا میں تو ہوتے نہیں. دیکھیے صاحب, مجھے تو, میں تو ہندی کا بہت کہنا چاہیے کہ شیدائی ہوں ہندی یا ادبی روایت کا. میرے بہت سے اچھے ہندی کے لکھنے والے جو ہیں فکشن میں بھی اور شاعری میں بھی, وہ ہندی میں لکھتے ہیں. اب مثال کے طور پر راجیش جوشی کی نظریں پڑھتا ہوں, کیدار ناتھ سنگھ کی نظریں پڑھتا ہوں, اشوک واجپئی کی نظریں پڑھتا ہوں میں. تو بہت سے ایسے شعرا ہیں جو جن کی چیزیں, وجے کمار کی چیزیں میں پڑھتا ہوں. تو مجھے کہنا چاہیے کہ ہندی میں, اسی طرح فکشن میں جب میں پڑھتا ہوں, ادے پرکاش کی کہانیاں لکھی ہوئی پڑھتا ہوں, یا تو کہنا چاہیے کہ مجھے کبھی کبھی خیال آتا ہے کہ ہندی سے آپ ہمیں رخ نہیں موڑنا چاہیے. میرے دو ذاتی دوست بھی بہت رہے ہیں, سر رشد دیال سکسینہ تھے, رنویر سائے تھے, یہ تھے کیا کہیں, شمشیر بہادر سنگھ تھے, تو یہ سب ہندی میں لکھنے والے تھے. لیکن یہ کہ میرے بہت پسندیدہ لکھنے والے نرمل ورما رہے ہیں, تو میں تو اس کا سمجھتا یہ ہوں کہ ادب کی دنیا تو وہ دنیا ہوتی ہے جہاں مشرق مغرب کو کا فرق کوئی معنی نہیں چل جائے کہ ہم ایک ہی ملک میں جو مختلف زبانوں میں لکھا جا رہا ہے, بنگالی میں اور کہنا چاہیے جنوبی ہندوستان کی زبانوں میں اور اردو میں, اس کو اردو اور ہندی کا معاملہ تو اتنا قریب کا ہے ایک دوسرے سے, مطلب اتنا قریب ہونے کے بعد بھی سر یہ تنازع جو ہے یہ حل نہیں ہو رہا, تو وہ زیادہ سیاسی ہے. زیادہ جھگڑا جو ہے وہ سیاسی ہے. اور کچھ یہ بھی ہے کہ ہم لوگ شاید بے خبری کی وجہ سے بھی یہ پیدا ہوتا ہے, ہم پڑھتے نہیں اور ہم فیصلہ کر دیتے ہیں چونکہ پڑھتے نہیں. کسی بھی چیز کو جس کو آپ کے تجربے میں نہیں آئی لیکن آپ ریجیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہت آسان ہو گیا, بکواس ہے. تو وہی بکواس ہے, آپ نے پڑھنے کے بعد یہ فیصلہ کیا, بغیر پڑھے کر دیا. تو اس لحاظ سے تو یہ تو بہت ایک عجیب و غریب وہ ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اچھی اردو لکھنے کے لیے, جاننے کے لیے بھی ہندی جاننا ضروری ہے, اسی طرح جس طرح میرا خیال ہے کہ اچھی ہندی لکھنے کے لیے اردو جاننا ضروری ہے. جی بالکل, یعنی اگر آپ اردو جانتے ہیں تو آپ کی ہندی بہتر ہو جائے گی. اور میرے جتنے یہ دوست ہیں جیسے اشوک واجپئی ہیں, کیدار ناتھ سنگھ ہیں, یہ سب کے سب اردو پڑھتے ہیں. اور کہنا چاہیے کہ بہت سے لکھنے والے جو ہیں وہ اردو کے ادیبوں سے ان کا باقاعدہ تعلق رہا ہے, نامور سنگھ ہیں, تو اردو, اچھا اردو کی ادبی روایت سے باخبر ہونے کا فائدہ بھی انہیں پہنچتا ہے. تو یہ صورتحال ہے. میں تو نہیں سمجھتا کوئی جھگڑا تو زبانوں میں, ادب کے معاملے بھائی کم سے کم کوئی دنیا تو ایسی ہو جہاں اس طرح کے چھوٹے چھوٹے اختلافات نہ ہوں. جی لیکن سر یہ ہندی کا جو مسئلہ ہے, ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہندی والے اردو سے واقف ہیں, جیسے ان کے ہاں آپ دیکھیں گے سر فیض ہے, ناصر کاظمی ہے, ان سب کے تراجم, اسم چکتائی ہیں, قرۃ العین ہیں, سب کے تراجم موجود ہیں. لیکن ہمارے پاس جو ہے ہندی کے ترجمے بہت کم ہیں جو اردو میں ہیں. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ہندی والے جو ہیں ہمارے ادب سے تو باخبر ہیں لیکن ہم بے خبری میں ہیں. نہیں, ہمارے یہاں بھی نئے لکھنے والے بھی ہندی پڑھتے ہیں, ایسا نہیں ہے. مثلاً یہ ان کا رسالہ راجند یادو میرے دوست تھے, ہنس نکالتے تھے, اب بھی نکل رہا ہے پرچہ, تو اس میں اردو کے لکھنے والوں کی تحریریں برابر چھپتی تھیں. تو اردو میں بہت سے لکھنے والے, یہ کہ جودھ پور سے شیش نام کے ایک رسالہ حسن جمال نکالتے ہیں, تو اس طرح تو ایسا نہیں ہے کہ بالکل. لیکن واقعہ یہ ہے کہ ہندی والے زیادہ سرگرم ہیں, اور اس معاملے میں ہمیں بھی ان بیریئرس کو توڑنا پڑے گا لسانی. اچھا, مجھے کچھ, بھائی سچی بات یہ کہ میں اپنی معذوری کا اظہار کر دوں, مجھے اس طرح کے جو فقہی مسائل ہیں زبان کے, یہ رعایت اور صنعت اور ان سے زیادہ دلچسپی ہے نہیں. مجھے دلچسپی تو تجربے سے, انسانی تجربے سے, اس کا اظہار کتنے خوبصورت انداز میں کہیں ہوتا ہے. میں اس کا یہ نہیں بتا سکتا آپ کو کہ اس میں کون سی صنعت برتی گئی ہے, کون سی رعایت استعمال کی گئی ہے, یہ چیزیں میرے لیے زیادہ دلچسپی کا سبب نہیں بنتی ہیں. لیکن یہ کہ میرا خیال یہ ہے کہ اردو والوں کو بھی ہندی پڑھنی چاہیے, بغیر کسی تعصب کے پڑھنی چاہیے.
اور آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے یہاں ایک پورا دور رہا ہے. مثال کے طور پر آپ کے یہاں جو دور فراق کا اور یگانہ کا اور فیض کا دور تھا, ہندی میں یہ دور مہادیوی ورما اور سمیتنا نند پنت اور نرالا کا دور تھا اور بچن کا دور تھا, یہ لوگ تھے اس وقت دن کرتے, یہ سب شعرا تھے. ایک آپ دیکھتے ہیں کوالیٹیٹیو فرق دکھائی دیتا ہے. ہمارے یہاں روایت گزیدگی کچھ شاید زیادہ کہیں کہیں ہو جاتی ہے, اور اس سے ایک طرح کا کٹرپن پیدا ہو جاتا ہے جو نقصان پہنچاتا ہے. تو اس سے بچنا چاہیے ہمیں. ہمارے اسی وجہ سے ہمیں مشترکہ تہذیب کا اور ایک کہنا چاہیے کہ ایک مشترکہ تجربے کا اور روایت کا بہت قائل ہوں. اور میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ اردو زبان کا مزاج بھی یہ رہا ہے رواداری کا اور ایک کس کا, تو ہمیں ان زبانوں کی عزت کرنی سیکھنی چاہیے. اب آپ تو ہندی کی بات کرتے ہیں, میں تو ہندی سے آگے بڑھ کے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے تو ملیالم میں لکھنے والے, گجراتی میں لکھنے والے, بنگالی میں لکھنے والے اور بہت سے ادیب ہیں, ان سے دلچسپی اتنی ہے جتنی اردو سے دلچسپی ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ میں زیادہ پڑھتا اردو اس لیے ہوں کہ میرے لیے ایک فطری اظہار کا ذریعہ ہے اور یہ کہ میری گھٹنے میں پڑی ہوئی ہے, لیکن یہ کہ مجھے ایسا نہیں ہے کہ میں اب یہ کہوں کہ بھائی بنگالی میں کچھ نہیں لکھا جا رہا ہے اب. تو یہ تو یہ بے خبری اس نے نقصان پہنچایا ہے. سر, ادب آرٹ اور پرامن دنیا میں آپ نے جو لکھا ہے وہ تو آب زر سے لکھے جانے کے قابل ہے, لیکن سر اردو والے اور خاص طور سے ادب پڑھنے والے آپ سے کچھ اس سے زیادہ کی توقع کرتے ہیں. دیکھیے, توقع اس سے کرنی چاہیے جس نے کوئی بڑا کارنامہ انجام دیا ہو, اور یہی ہے کہ جو بڑی صلاحیت رکھتا ہو. میں اپنا شمار ان لوگوں میں نہیں کرتا. اور اب ظاہر ہے کہ باقی اب یہ ہے کہ بھائی اب ٹھیک ہے, جو کام میں نے نہیں کیا وہ اور آئیں گے, ان نغموں کی کھلتی کلیاں چننے والے, مجھ سے بہتر کہنے والے, تم سے بہتر سننے والے. ظاہر کے کشیر ہے ظاہر کی نظم کا, تو ٹھیک ہے جو میں نے نہیں کیا وہ دوسرے کریں. جی تو یہ ہے سر. یہ آپ نے ایک جگہ لکھا ہے کہ پریم چند کی پرچھائی سے ہمارا مکالمہ ختم نہیں ہو رہا, اس سے کیا مراد ہے سر؟ مراد یہ ہے کہ دیکھیے, پریم چند پر میں نے تین چار مضمون لکھے. پہلا مضمون جو میں نے لکھا وہ تھوڑا سخت تھا مضمون, اور سخت میں نے اس لیے جان بوجھ کر کے لکھا تھا اس وقت کہ ہم ایک پریم چند کو یہ سمجھ لینا کہ وہ ہمارے راستے کی دیوار ہے. تو جو مجروح صاحب کا ایک شعر ہے نا کہ بے تیشے نظر نہ چلو راہ رفتگاں, ہر نقشپہ بلند ہے دیوار کی طرح. تو تیشے نظر تو آپ کے پاس ہونا چاہیے نا. روایت میں جیسے ناصر کاظمی نے میر پر اپنے مضمون میں لکھا تھا کہ میر کی شاعری ہمیں روشنی دکھاتی ہے, لیکن بس اپنا سفر ہم کچھ دور تک طے کر سکتے ہیں اس روشنی میں, لیکن ہمیں اپنا چراغ بھی تو بنانا پڑے گا. تو یہ ایک وہ ہونا چاہیے. جی سر. تو اس لحاظ سے پریم چند کے معاملے میں میرا یہ ہے کہ ایک پرچھائی سے تو مکالمہ ہمارا رہے گا, پریم چند کا کمیٹمنٹ, پریم چند کی دیانتداری. جی. پریم چند کی سچائی, پریم چند کی جو بے لوسی ہے وہ مجھے بہت اچھی لگتی ہے, اور اب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہمارے ادیبوں کو بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. وہ ان کی روشن خیالی, ان کا لبرلزم جو رہا ہے, ان کی انسان دوستی رہی ہے, ان کے یہاں جو ایک وسعت ملتی ہے اپنے پورے معاشرے کو, اپنے پورے عہد کو, اپنے پوری دنیا کو اپنے اندر اتار لینے کی جو کوشش ملتی ہے, یہ بڑی غیر معمولی رہی ہے. لیکن یہ کہ یہ سمجھ لینا کہ بس پریم چند کے بعد اب اندھیرا, بھائی سچی بات یہ ہے کہ 20ویں صدی کے اگر فکشن پر آپ نظر ڈالیں تو ضروری نہیں کہ آپ اس سے متفق ہوں, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ اس کے باوجود کہ پریم چند کی شخصیت سب سے بڑی شخصیت ہے فکشن کی ہمارے, لیکن وہ عہد تو جناب منٹو کا ہے. اور 20ویں صدی جیسے 19ویں صدی میں آپ دیکھتے ہیں کہ سر سید بھی تھے, نذیر احمد بھی تھے, اور محسن آزاد بھی تھے, اور شبلی بھی تھے, حالی بھی تھے, لیکن وہ صدی تو غالب کی ہے. یعنی ہم تو غالب جی. سے یعنی میرے لیے تو بہت ایک کہنا چاہیے بہت کچھ سوچنے کا ایک ذریعہ بن جاتی ہے ان کی شخصیت. تو اسی طرح ہمارے یہاں جو فکشن پریم چند کے بعد لکھا گیا ہمیں اس پر بھی تو دھیان دینا چاہیے. پریم چند کے بعد جو فکشن, اور اردو میں بہت اچھا فکشن لکھا گیا. اچھا پھر دوسرا پڑاؤ بلکہ اہم جو ہے وہ یہی ہے میرے خیال میں, منٹو بیدی, عصمت, کرن چندر, غلام عباس, یہ جو پورا دور رہا ہے یہ بہت ایک پریم چند کے بعد ہمیں وہاں تک آنا چاہیے تھا. جہاں ادبی روایت آپ کی مستقل لے کہنا چاہیے کہ حرکت میں ہے, بڑھ رہی ہے, تو آپ پوری تاریخ کو تو اپنی روایت نہیں بنا سکتے نا. بہت سی چیزیں ان سے آپ کا رشتہ کٹتا جاتا ہے, کم ہوتا چلا جاتا ہے. آپ پورے ماضی کو تو اپنے ساتھ ہر وقت ساتھ لے کر کے نہیں چل سکتے نا. تو اس طریقے سے اب
منٹو کے بعد بھی اب ظاہر ہے کہ بھئی ایک موڑ وہ بھی آیا 1947 کے آس پاس قرۃن حیدر انتظار حسین, اور یہ کہ اس کے بعد کی ایک کا جو دور آیا کہ بلاج مہندا, سرندر پرکاش, انور سجاد, خالدہ حسین, اور یہ پورا ایک جو کہنا چاہیے سلسلہ ہے. تو یہ رکا کہاں ہے سلسلہ, یہ تو ابھی تک بھی چل رہا ہے. اس وقت بھی ہمارے زمانے میں اسد محمد خان اور نجر مسعود یہ سب لکھنے, حسن منظر اور محمد سلیم الرحمان اور یہ لکھنے جیسے ہیں لکھ رہے ہیں لوگ. تو یہ تو پرچھائیاں تو ہوتی ہیں, لیکن ایک اپنا شعر پڑھنا بڑی بدمذاقی کی بات ہے, اور میں تو شاعر ہونے کا دعویٰ بھی نہیں کرتا, لیکن میں نے ایک پتہ نہیں کس موڈ میں ایک غزل میں کبھی یہ شعر کہا تھا کہ تو نے جو پرچھائیاں چھوڑیں وہ صحرا بن گئیں, اے نگارے وقت اب پیچھے کبھی مڑ کر نہ دیکھ. تو اب تو ایک بیاب ہو گیا, صحرا پھیلا ہوا ہے آپ کی رب. اب ظاہر ہے کہ اب آپ کو تو آگے بڑھنا ہے نا, تو اب یہ کہ معلوم ہے کہ اسی میں گم ہو کر کے رہ جائیں آپ. پرانی اصناف, پرانی روایتیں, پرانی چیزیں, ان کو محفوظ رکھنا ضروری ہے, لیکن وہ چیزیں ہمارے مستقبل میں ہمارے لیے غالباً رہنمائی کا فریضہ اس طرح ادا نہیں کر سکتے. سر, جدیدیت جو تحریک ہے جس کے مطلب اگر ہم یہ کہیں کہ دو تین بڑے لکھنے والوں میں آپ کا شمار ہوتا ہے, کیا جدیدیت نے جو ہماری ادب کی اصناف ہیں ان سب میں کوئی کارائے نمایاں انجام دیے, یا کچھ گوشے ایسے رہ گئے کہ جن پہ انہیں لکھنا چاہیے تھا, کچھ کرنا چاہیے تھا, لیکن وہ نہیں کر پائے؟ دیکھیں, جدیدیت کو تحریک وحریک تو میں مانتا نہیں. میں نے اس کو میلان کہا ہے, بلکہ وزیر آغا صاحب سے میری خطو کتابت بھی بہت ہوئی اس سلسلے میں, اور میرے بڑے بہت محبوب دوست تھے وزیر آغا صاحب سے, بڑا میرا تعلق تھا, اور ان کے چلے جانے سے مجھے بڑے سناٹے کا احساس کبھی کبھی ہوتا ہے. بڑے ادب میں ڈوبے ہوئے, اور ظاہر ہے کہ انہوں نے لکھا تھا جدیدیت کو تحریک کے طور پر دیکھنے کی کوشش. تو میں نے کہا دیکھیں, تحریک ہمیشہ وہ ہوتی ہے جس کا ایک دستور العمل ہو, جس کی ایک تاریخ آپ مقرر کر سکیں کہ فلاں, مثلاً علی گڑھ تحریک تھی, اس شروع کرنے والے بھائی سر سید, فلاں سن میں یہ شروع ہوا. نظم جدید کی ایک تحریک تھی, انجمن پنجاب کے اس کا ایک منشور بنایا گیا, فلاں سن میں مشاعروں کا, ایک جدید مشاعروں کا آغاز ہوا. جدیدیت کا اس طریقے سے آپ نہیں کر سکتے. یہ تو ہمارے یہاں مغرب میں یہ فینامینن, جس طرح میں سمجھا ہوں, پہلی جنگ عظیم کے بعد 1914 کے بعد جو 20s کا جو کہنا چاہیے کہ تیسری دہائی جو ہے مغرب میں ادب کی, وہ بڑی اہم دہائی ہے. اور میرا خیال ہے کہ ہماری زندگی پر اثر ڈالنے والے سب سے مضبوط یعنی لکھنے والے جو تھے اسی زمانے میں, ان کی کتابیں سامنے ہیں. مثال کے طور پر دو کتابیں جو ایک نثر میں, جیمس جوئس کی یولیسس 1922 میں چھپی, شاعری میں ٹی ایس ایلیٹ کی دا ویسٹ لینڈ 1922 میں چھپی. تو یہ پہلی جنگ عظیم کے بعد جو ایک اتھل پتھل مچ گئی تھی پورے یورپ میں, نقشہ بدل رہا تھا, جغرافیہ تبدیل ہو رہا تھا, تاریخ بدل رہی تھی, تاریخ کے ساتھ ساتھ جغرافیہ کا بدل جانا یہ ایک بہت بڑا واقعہ تھا. اور ظاہر ہے کہ اس کے نتیجے میں آپ یہ دیکھیں کہ تو وہاں, لیکن کوئی موومنٹ جو وہاں مختلف میلانات پیدا ہوئے, کتنے میلانات تھے جو ماڈرنزم میں ایک ساتھ سب کے سب آ جاتے ہیں. یعنی اس میں آپ ایک تعبیر اس کی نہیں, جیسے وجودیت کو لوگوں نے ہمارے یہاں چونکہ کچھ بے خبری کی وجہ سے, کچھ یہ بھی ہوا کہ ہم اپنے تعصبات کی بنا پر ہم نے وجودیت کی ایک معنی مقرر کر لی کہ بھائی وجودی وہ, بھائی وجودیت طرح طرح کی ہے, مذہبی ہے, غیر مذہبی ہے, مارکسی ہے, غیر مارکسی ہے, وغیرہ وغیرہ, تاریخی وجودیت ہے, تخلیقی وجودیت. یعنی کہنا چاہیے کہ اس کے اتنے شیڈس ہیں, اتنے کہنا چاہیے کہ جہتیں نکلتی ہیں. تو اس طریقے سے جدیدیت کو میں تحریک تو نہیں مانتا, اس لیے کہ جدیدیت میں اس کی گنجائش تھی. ترقی پسندی ایک تحریک تھی, وہاں ایک منشور تھا, ایک باقاعدہ 1936 میں اس کی پہلی کانفرنس شروع ہوئی, لیکن یہ کہ اس میں دائرہ بنا, یہی غلطی دیکھیے ہوئی کہ وہاں اس کا نقصان بھی اٹھانا پڑا ترقی پسند تحریک کو, کہ اچھے لکھنے والے بہت سن سے برگشتہ ہو گئے, منٹو الگ ہو گئے, غلام عباس کو آپ نے منہ نہیں لگایا, اس میں چکتائی الگ ہو گئی, اختر الرحمان کو آپ نے گھاس نہیں ڈالی. اب بعد میں جب ایک وقت کا جب دباؤ جب بڑھتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ ہاں یہ بھی جدید, وہ بھی جدید, یہ بھی ابھی تو ایک لطیفہ یہ بھی کہ منٹو بھی لوگوں نے کہہ دیا ترقی پسند. تو ترقی پسند تو ہر لکھنے والا ہوتا ہے, میں سمجھتا ہوں اس سے کون لکھنے والا ایسا ہے جو ظلمت پسند ہوگا, اور جو انسان کی فلاح و بہبود کے تصور سے جس کو کوئی الجھن ہوتی ہو. آپ انسان پہلے ہیں بھائی, تو ظاہر ہے کہ یہ تو ہمیشہ سوچنا چاہیے. لیکن یہ کہ جدیدیت میں معاملہ یہ رہا کہ مختلف میلانات کا ایک جگہ جمع ہو جانا, ایسے لوگ جو اپنے ماضی کی پوری روایت سے
پوری طرح آسودہ نہیں تھے اور ظاہر کوئی نیا راستہ, اب کسی نے راستہ ادھر تلاش کیا, کسی نے ادھر تلاش کیا, کسی نے مغرب, کسی نے مشرق, کسی نے شمال, کسی نے جنوب, تو ایک ساتھ بہت سی چیزیں چلیں. نو کلاسیکیت ہے, نو رومانیت ہے, نو تاریخیت ہے, سمجھ گئے, نئی حقیقت نگاری ہے, نیو ریئلزم. یہ اصطلاح میں نہیں استعمال کی غالباً اس کتاب میں, شاید اس سے پہلے مجھے اس کے حوالے اس طرح نہیں ملتے جدید فلسفہ نا آزاد سے پہلے. تو یہ ساری چیزیں وہ رہی ہیں, تو ان سب کا ایک مجموعہ ہے وہ. اب اس کے بعد ظاہر کہ اس کا اثر, دیکھیے ہمارے ہاں جو فکشن لکھا گیا بہت اچھا لکھا گیا, شاعری جو ہوئی بہت اچھی ہوئی مثلا, لیکن ہمارے ہاں شاعری میں مثال کے طور پر ہم لوگ جیسے ابی ناصر کاظمی کا ذکر لوگ کرتے ہیں, غزل کی شاعری بہت مقبول ہے, ناصر کاظمی, ظفر اقبال, احمد مشتاق جو ہمارے سب سے اچھے شاعر ہیں یہ لوگ نظم میں, لیکن ہمیں اکثر دیکھتا ہوں کہ اکثر ان لوگوں کا ذکر مثال کے طور پر, ہمیں بہت, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ادب کی وہ تاریخ نہ ہوتی جدید ادب کی اگر افتخار جالب اور انیس ناگی اور جیلانی کامران نہ ہوتے. ہمارے ہاں یہ ہوا کہ بھائی شمس الرحمان فاروقی نے مثلا بہت اعلیٰ درجے کے مضامین لکھے اور وہ, لیکن یہ کہ یہ سارا پورا سلسلہ ایک شخص تک نہ تو محدود ہے نہ ایک گروہ تک محدود ہے, اس سے مختلف انداز میں سوچنے والے بھی موجود تھے. تو اب مثال کے طور پر آپ دیکھیے اچھے شاعروں کو اگر آپ اس زمانے کا کلام پڑھیں تو جیلانی کامران کے معاصرین میں کیسے اچھے اچھے لوگ آپ کو دکھائی دیتے ہیں. یہ اب جیسے محمد سلیم الرحمان کی نظمیں ہیں, زاہد ڈار کی نظمیں ہیں, اور عباس اتھر کی نظمیں ہیں, محمد صفدر کی نظمیں ہیں. میں خود حیران ہوتا ہوں کہ صاحب اس زمانے میں ایسے لوگ, اچھا ہمارے زمانے میں تو سیلف پبلسٹی کا اتنا یہ بیماری وہ اتنی عام ہوئی ہے, ہر آدمی اپنی ڈگڈگی ساتھ لے کر کے چلتا ہے, یا یہ کہ اپنے حوارئین یا اپنے وہ پال لیتا ہے, جیسے ہیڈ ماسٹرز وائز کے کتے ہوتے ہیں کہ سامنے بیٹھے ہوئے اپنے آقا کی گفتگو سن رہے ہیں اور جو اس نے کہا اسی پہ کان لگائے بیٹھے, جو ایک ہیڈ ماسٹرز وائز ریکارڈس پر تصویر بنی رہتی. لیکن بے نیاز لکھنے والوں کا بھی ایک دور, میرے خیال میں صحیح رول وہی لوگ ادا کرتے ہیں جو اپنی ڈگڈگی نہیں بجاتے. اور اس لیے آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوا کہ جیلانی کامران نے, کتنے لوگوں نے ان کی شاعری کو غور سے پڑھا, ان کا ظاہر دار میں ایک درویش ہے ایک طرح کا, مجید امجد تھا ایک درویش تھا کہہ لیجیے آپ. تو یہ سب چیزیں, تو افسانہ بھی بہت اچھا ہمارے یہاں لکھا گیا, افسانہ بھی ہمارے یہاں سریندر پرکاش نے, بلال مہن رانے, انور سجاد نے. اب ہم نے توجہ صرف اس طرف کی کہ نئے لکھنے والوں نے صاحب چیستان بنا دیا افسانے, بھائی چیستان کے بغیر بھی تو انہوں نے افسانے لکھے ہیں, بلال مہن رانے, انور سجاد نے, خالدہ حسین نے, ایسی کہانیاں ابھی تو لکھی ہیں جو چیستان نہیں ہیں. انور سجاد نے آخر کوپل اور گائے جیسی کہانیاں بھی لکھی ہیں, چوراہ جیسی کہانیاں بھی لکھی ہیں. بلال مہن رانے آتما رام اور ماچس اور یہ اس طرح کی کہانیاں بھی کمپوزیشن سیریز کے علاوہ اگر آپ دیکھیں. خالدہ حسین بڑی انوکھی لکھنے والی, میری تو بہت پسندیدہ لکھنے والی وہ ہیں, اور ظاہر ہے کہ ان کی جو کہانیاں اس وقت چھپیں اس زمانے میں شروع میں, اب میں نے جب مضمون ان کا لکھا تھا اس وقت ان کی کوئی کتاب بھی نہیں چھپی تھی اس وقت, بلکہ جب مجھ سے پہلی ملاقات ان کی ہوئی تو انہوں نے کہا بھی یہ کہ بھائی بلراج مہندرا نے اصرار کر کے وہ مضمون اس سے لکھوایا تھا, شعور معیار میں شائع ہوا تھا وہ, پہلے انہوں نے معیار نکالا تھا جب ان کی کوئی ایک درجن کے قریب کہانیاں چھپی تھیں. تو کہانیاں بھی بہت اچھی لکھی گئیں اس زمانے میں, اور شاعری بھی بہت اچھی ہوئی. شاعری میں آپ دیکھیے بھائی امیر حنفی, محمد الوی, اب محمد الوی اس وقت میرا خیال ہوں ہمارے سب سے بہتر یعنی شاعروں میں میں ان کا شمار کرتا ہوں, لیکن محمد الوی کا آپ ذکر کم سنیں گے اس لیے کہ بے نیاز آدمی ہے. یہاں ہمارے ہاں ایسے بھی لوگ تھے کہ جنہوں نے مجموعے ان کے بھی چھپے جو ان سے کمتر درجے کے شاعر تھے, لیکن یہ کہ وہ ارینج کر لیتے تھے, مینوپولیشنس کرتے تھے. اچھا یہ سب سے زیادہ دھوکہ دینے والی چیزیں جو ہوتی ہیں یہ وقتی شہرت ہوتی ہے, اخبار بازی, اوارڈز, یہ ساری چیزیں اس کے چکر میں آدمی پڑ گیا. تخلیق کو نقصان بھی پہنچاتی ہے, نقصان تو پہنچتے ہی ہے وہ تو آپ, وہ ان کی عمر ویسی جیسے اخبار باسی جلدی ہوتا ہے ایسی یہ لوگ بھی باسی. اب وہ اپنے کو تازہ رکھنے کے لیے ہر وقت چاہتے یہ ہیں کہ یاد دلائے. تو یہ صورتحال, اب محمد الوی بہت اچھے شاعر ہیں, ظاہر ڈار ہیں, جیلانی کامران, عباس اتھر کا تو ابھی خیر انتقال ہو گیا کچھ دنوں پہلے, تو بڑی اعلیٰ درجے کی شاعری ہمارے عمیر حنفی ہیں, بلراج کومل تھے, کمار پاشی تھا, کتنا اچھا شاعر تھا, خلیل الرحمان اعظمی ہمارے ملک میں جو لکھنے والے تھے, تو اسی طرح یعنی سرحد کے اس طرف کے لکھنے والے, تو اچھے لکھنے والوں کا ایک بہت بڑا گروہ تھا جو جدیدیت کے میلان کے زیر اثر سامنے آیا. جی سر, جدیدیت کو نظریاتی احساس فراہم کرنے میں آپ نے اہم رول ادا کیا ہے, لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ جدیدیت کے زیر سایہ شاعری اچھی کی گئی, کیونکہ جب بھی ہم نام لیتے ہیں تو اس میں بہت سارے نام آتے ہیں جس میں ظفر اقبال ہیں, ساقی فاروقی ہیں, احمد مشتاق ہیں, ناصر کاظمی ہیں, یہ سب لوگ ہیں, خلیل الرحمان اعظمی ہیں, لیکن جب ہم نثر کی بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں منٹو ہے,
ہم کہتے ہیں بیدی ہے, ہم کہتے ہیں کرشن چندر ہیں, تو یہ سب تو پہلے لکھنے والے تھے. نہیں, لیکن آپ قرت الن حیدر, انتظار حسین, سرندر پرکاش, بلال مینرا, انور سجاد, خالدہ حسین, ان لوگوں کا کہیں کوئی جواب ہے؟ تو آپ ایسا تو نہیں ہے کہ افسانے نہیں لکھے گئے, بہت اچھے افسانے لکھے گئے. اور ظاہر ہے کہ اب ہر زمانے میں اب پڑھنے والوں کا معاملہ ان کی اپنی ترجیح ہوتی, کسی نے شاعری شاید زیادہ آسان ہوتا ہے, اس میں مشاعروں کی روایت کا کچھ دخل ہوتا ہے, کچھ یہ ہے کہ کلام سنایا جاتا ہے تو وہ جلدی لوگ اس کو نثر کے لیے ذرا سا مشکل پیش آتی ہے. نیر مسعود کی کہانیاں کتنے لوگ پڑھتے ہیں؟ میں نے تو دیکھا جی اس آسانی کے ساتھ آپ ظفر اقبال اور احمد مشتاق پر بات کر سکتے ہیں, نیر مسعود کے افسانوں پر بات نہیں, لکھتے بھی نہیں لوگ ان پر. کیوں نہیں لکھتے بھائی؟ نیر مسعود اتنے سگنیفیکنٹ لکھنے والے ہیں, معنی خیز لکھنے والے ہیں, لیکن فکشن پر لکھنے کے لیے میرا خیال ہے کہ ذرا سا آدمی کو زیادہ دھیان دینا پڑتا ہے, زیادہ یکسوئی کی ضرورت ہوتی. آخری سوال سر جی, مابعد جدیدیت کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, اردو مابعد جدیدیت کے بارے میں؟ پتہ نہیں بھائی, میں زیادہ واقف اس سے نہیں ہوں. میں اب بھی یہ سمجھتا ہوں کہ جدیدیت نے بہت سے گوشے ہمارے لیے پیدا کیے تھے اور ہم نے بہت سے سوالات اٹھائے تھے, ہم نے ان کا جواب دیے بغیر اس کو پیچھے چھوڑ دیا. تو میں تو یہ بھی سمجھتا ہوں کہ آج جن چیزوں کو ہم سمجھتے ہیں کہ پوسٹ ماڈرن طریقے سے ہمارے سامنے آئی ہیں, مغرب کا معاملہ دوسرا ہے. مغرب میں بھی میں دیکھتا ہوں, مثلا میرے دوست ہیں وجے کمار جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں مابعد جدیدیت پر, ہمارے ہاں تو زیادہ تر مستعار معاملہ رہا ہے اور یہ سب ہے. تو اس میں لیکن کوئی اوریجنل فکر ایسی کہ جس کو سوچ سمجھ کر کے لوگوں نے, کوئی ایسے لوگ شاید نہیں آئے سامنے. تو میں زیادہ ابھی تو میں اسی میں الجھا ہوا ہوں اپنے, اب نئے لوگ آئیں گے وہ لکھیں گے. تو میں سمجھنے ناظرین یہ تھے پروفیسر شمیم حنفی صاحب, جن کی جن سے ہم نے گفتگو کی, جن کی تحریریں, جن کی کتابیں آپ سب لوگ پڑھتے رہتے ہیں اور فیضیاب ہوتے ہیں. ہم نے لکھنا پڑھنا ان کی تحریروں سے سیکھا ہے. ہم وقتاً فوقتاً ایسے لوگوں سے آپ کی ملاقات کرواتے رہتے ہیں, صرف اس لیے کہ ہم بھی ان سے کچھ سیکھیں اور آپ لوگوں کو بھی سیکھنے کا کچھ موقع ملے. ہماری یہ کوشش آگے بھی جاری رہے گی, ہم آگے بھی لوگوں کو زحمت دیتے رہیں گے کہ وہ ریختہ تشریف لائیں اور اس طرح کی ادبی گفتگو رہے. شمیم حنفی صاحب آپ یہاں تشریف لائے, آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ جناب, بہت شکریہ آپ کا بھی.